السلام علیکم جی بھٹو ساتھیوں، آج مجھے یہ موقع مل رہا ہے تھٹھا اور کراچی کے عوام کو، پاکستان پیپلز پارٹی کا اور سندھ حکومت کا جو محنت ہے آپ کے پانی کے مسئلے حل کرنے میں، جو ہمارا کوشش جاری ہے، پورا ایک تفصیلی صوبہ بھر میں پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کا جو سب سے پہلے پرائیورٹی ہے وہ پانی کا مسئلہ دور کرنے کا، پانی کا مسئلہ حل کرنے کا کوشش جاری ہے۔ جیسے انگریزی میں کہتے ہیں کہ روم وازنٹ بلٹ ان اے ڈے، ہم ایک دن میں پورا صوبہ کا جو پانی کا مسئلہ ہے وہ تو حل نہیں کر سکتے ہیں، لیکن آپ کا سندھ حکومت، عوام کا سندھ حکومت محنت کر رہی ہے کہ ہمارا جو پرائیورٹی ہو وہ پانی کا مسئلہ حل کیا جائے۔ اور آج جو تاریخی منصوبہ سندھ حکومت نے افتتاح کیا ہے، اور ہم 100 میگا این جی ڈی کا اضافہ کر رہے ہیں دھابے جی کی پروڈکٹیوٹی سے، اور اب 500 این جی ڈی جو ہے وہ اس پمپنگ اسٹیشن سے عوام تک پہنچے گا۔ یہ بہت ایک ضروری اپڈیٹ ہے ہمارا انفراسٹرکچر کا، اور اگر آپ اس پمپنگ اسٹیشن کا ذرا آپ کو خود موقع ملا دیکھنے کے لیے، یہ ایڈوانس ٹیکنالوجی سے بیرون ملک سے جو پمپس ہے اور فیسلٹیز ہے وہ یہاں لے کر آئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اہم منصوبہ ہے۔ جیسے ہم نے پورا سندھ کا ہر گاؤں کا ہر ضلع کا دورہ کیا تھا الیکشن کے دوران، کہ عوام کا ڈیمانڈ بھی ہر جگہ جگہ یہی تھا کہ ان کا پانی کا مسئلہ دور ہو، تو سندھ حکومت چاہے وہ لائننگ آف کنالز ہو، جو کہ ہم نے ملک بھر میں سندھ حکومت وہ واحد حکومت ہے جس نے سب سے زیادہ لائننگ کیا ہے، ہزاروں کلومیٹر کا لائننگ کیا ہے جس سے پانی کا بچت ہوا ہے، ہم نے ملک بھر میں سب سے زیادہ ریورس آسموسس پلانٹس سندھ میں لگائے ہیں تاکہ ہم اپنا انڈر گراؤنڈ پانی کا فائدہ اٹھا سکے، وہاں کے جو مشکلات ہیں ان کو بھی ہم ان کا مقابلہ بھی کر رہے ہیں، الٹرا فلٹریشن پلانٹس اسلام کوٹ اور مٹھی میں سے لے کے دوسرے علاقوں کے لیے ہم بندوبست کر رہے ہیں تاکہ وہاں کے عوام کو ہم پانی دلوا سکے، پائپ لائنس کے منصوبے اچھر و تھر میں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے لیاری کا بھی منصوبہ چل رہا ہے تاکہ ہم پانی کو فوکس کریں، ہم ڈیسیلینیشن کے منصوبے اور الٹرا فلٹریشن پلانٹس کے منصوبے، ہمارا پورا کوسٹل بیلٹ کے لیے، کراچی کے لیے، تھٹھا کے لیے، بدین کے لیے، سجاول کے لیے، میں چاہتا ہوں کہ ہم اس پہ زور دیں، اس پہ پرائیورٹائز کریں تاکہ وہاں کے عوام کے جو پانی کا قلت کا مسئلہ ہے ہم اس کو دور کر سکیں۔ اسی منصوبے سے زیادہ تر ہم کراچی کو بھی پانی پہنچا رہے ہیں، لیکن جیسے ذکر کیا گیا تھا گھروں کو بھی، مقامی لوگوں کی، مقامی عوام کے لیے بھی ہم پانی مہیا کر رہے ہیں، ہم صوبے کے عوام کے ساتھ چاہیں ہوں گے تاکہ ہم وفاق سے مطالبہ کر سکے، وفاق سے ڈیمانڈ کر سکے کہ جو وعدے انہوں نے کیے ہیں وہ وعدے پورے کریں، جو ہمارا حق ہے وہ ہمارا حق دے۔ آپ کا پانی کا حق آپ سے محروم رکھا جاتا ہے، جو آپ کا چاہ وہ عرصہ کے صورت میں، چاہے وہ واٹر ریکارڈز کے صورت میں، جو لوئر ریپرین کا حق ہوتا ہے، جو لوئر ریپرین کے حقوق ہم بھارت کے ساتھ جا کے لڑتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنا لوئر ریپرین کا پانی کا رائٹس دو، وہی لوئر ریپرین کا رائٹس وفاق آپ کو نہیں دیتے ہیں، ہم وہ جد و جہد لڑتے رہیں گے۔ جیسے سی ایم صاحب نے ذکر کیا تھا، سی ایم مراد علی شاہ صاحب نے، سی سی آئی نے آپ کے پانی کے بات اٹھایا تھا، ان کو منایا تھا، لیکن پھر بھی وہ آپ کے حق چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم وہ نہیں چھیننے دیں گے، بالکل نہیں چھیننے دیں گے، اور ان کو یاد دلوائیں گے کہ خان صاحب نے وزیر اعظم سلیکٹ ہونے کے بعد کراچی پہنچا اور وہاں کراچی کے عوام سے وعدہ کیا تھا کہ وہ ڈیسیلینیشن کے مسوے کرائیں گے، آج تک
ایک روپیہ نے دلوایا ہے ہمیں ڈیسیلینیشن کے منصوبے کے لیے. آپ کا عوامی سندھ حکومت خود محنت کر رہی ہے. وفاق نے وعدہ کیا تھا کہ کراچی کا کے فور کے منصوبہ کے لیے وہ ہمارے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں, الٹا وہ اس کو بھی سیبٹاج کر رہے ہیں. وفاق نے سندھ سے وعدہ کیا تھا, نیشنل اسمبلی کے فلور پہ پانی کا وزیر نے کہا تھا, نیشنل اسمبلی کے فلور پہ جو میں کہتا ہوں یا جو حکومتی وزیر کہتا ہے وہ آن اوتھ ہوتا ہے. حکومت کے وزیر نے نیشنل اسمبلی کے فلور پہ کہا تھا کہ سندھ کا پانی چوری ہو رہا ہے اور وہ اس مسئلہ کو حل کرے گا. آج تک حل نہیں ہوا ہے. یہ ان کا ناکامی ہے, یہ ان کا نالائی ہے, یہ ان کا جو مسلسل معاشی قتل کی طریقہ کار ہے یہ ان کا ایک حصہ ہے جو ہم ان کو کامیاب اس میں نہیں ہونے دیں گے. میں ایک بار پھر سندھ حکومت کو جس طریقے سے آپ کم پیسے کم وظائف اتنے سازشوں کے باوجود باقی صوبے کے مقابلے میں زیادہ پروجیکٹس کے افتتاح کر رہے ہیں, چاہے وہ کراچی میں آپ نے مجھ سے جو میگا پروجیکٹ افتتاح کروائے تھے یا آج یہ جو دابچی کا پانی کا تاریخی منصوبہ افتتاح کر رہے ہیں, آپ اپنا کام پہ زور دو, عوام کے مسائل حل کرنے پہ زور دو, باقی کٹپتلیاں کے حکومتیں خود گر پائیں گے. ہم اپنا جو عوام کی خدمت کا کام ہے, عوام کا خیال رکھنے کا کام ہے, وہ ہم جاری رکھیں گے.